بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد وہ صورتیں جن کے اندر روزہ ٹوٹ جاتا ہے اور قضاء اور کفارہ دونوں لازم ہوتے ہیں, ٹھیک ہے؟ یعنی اگر روزہ جو ہے ٹوٹ گیا تو اس کی وجہ سے قضاء بھی لازم ہوگی اور کفارہ بھی لازم ہوگا. کفارہ میں آگے بتاتا ہوں, لیکن پہلے وہ صورتیں سماعت فرما لیں کہ جن کی وجہ سے قضاء اور کفارہ دونوں لازم ہوتے ہیں, ٹھیک ہے؟ کسی آدمی نے, روزے دار آدمی نے جان بوجھ کر کھا پی لیا, یعنی روزہ بھی یاد تھا اور کوئی سخت شرعی عذر بھی نہیں تھا, کوئی سخت مجبوری بھی نہیں تھی, بغیر کسی شرعی عذر کے اور سخت مجبوری کے اس نے کھانا کھا لیا یا پانی پی لیا, تو ایسی صورت کے اندر اس کے اوپر قضاء اور کفارہ دونوں لازم ہوں گے, ٹھیک ہے؟ ایسے ہی کسی آدمی کو روزے کی حالت میں کسی آدمی نے حکا یا سگریٹ پی لیا اور اس کو روزہ بھی یاد تھا, یعنی جان بوجھ کے ایسا کیا, تو ایسے آدمی کے اوپر بھی جو ہے اس روزہ توڑنے کی وجہ سے قضاء بھی لازم ہوگی اور کفارہ بھی لازم ہوگا. ایسے ہی کسی آدمی نے جو ہے بیوی کے ساتھ صحبت کر لی, مجامعت کر لی روزے کی حالت میں, تو اسے آدمی کا بھی روزہ ٹوٹ جائے گا اور اس کے اوپر قضاء اور کفارہ دونوں لازم ہوں گے, ٹھیک ہے؟ اب کفارہ ہے کیا چیز؟ کفارہ یہ ہے کہ کسی آدمی نے جب روزہ توڑ دیا تو اس کے بعد اس کے اوپر قضاء اور کفارہ دونوں لازم ہوں گے, ٹھیک ہے؟ کفارہ یہ ہے کہ 60 روزے اس کو مسلسل بلا ناگا رکھنے ہیں, یعنی مسلسل اس کو 60 روزے رکھنے ہیں, بیچ میں ناگا نہ ہو, مسلسل 2 مہینے کے روزے رکھنے ہیں. اگر بیچ میں کوئی ناگا ہو گیا, مثلا کسی آدمی نے 59 روزے مسلسل پے در پہ رکھے اور 1 روزہ چھوڑ دیا, تو یہ اس کے 59 کے 59 روزے ضائع ہو گئے, دوبارہ سے پھر اس کو جو ہے روزے شروع کرنے پڑیں گے, ٹھیک ہے؟ تو مسلسل 60 دن کے روزے رکھنے ہیں. ہاں, جو حائضہ عورت ہے, یعنی اس کو بیچ میں حیض آ گیا, تو حیض آنے کی وجہ سے جو اس کا بیچ میں سلسلہ رک گیا روزوں کا, اس کے اوپر جو ہے اس کا اثر نہیں پڑے گا, ٹھیک ہے؟ لیکن پھر جب حیض ختم ہو گیا, پہلے جتنے روزے رکھے تھے اس کے بعد پھر دوبارہ حیض کے بعد ان روزوں کو شروع کریں, شروعات سے نہیں بلکہ جتنے پہلے رکھ چکی تھی اس کے بعد باقی جو بچ رہے تھے, حیض ختم ہونے کے بعد بقیہ روزوں کو ادا کرنا ہے. بیچ میں حیض کے فاصلے کی وجہ سے اور جو روزے رک گئے تھے اس کی وجہ سے کوئی اثر نہیں پڑے گا کہ دوبارہ سے اس کو روزے رکھنے ہوں, بلکہ پہلے والے شمار کر کے اس کو پورے 60 روزے رکھنے. ہاں, حیض کی پاکی کے بعد اس نے جو ہے اپنی طرف سے جان بوجھ کے 1-2 دن چھوڑ دیے, تو پھر جو ہے اس کے بھی پچھلے روزے ختم ہو جائیں گے اور دوبارہ سے اس کو 60 روزے رکھنے ہوں گے, ٹھیک ہے؟ لیکن اگر کوئی آدمی 60 روزے مسلسل رکھنے پر قادر نہیں ہے, تو اس کے لیے دوسری صورت یہ ہے کہ وہ جو ہے 60 مسکینوں کو 2 ٹائم کا کھانا کھلائے گا, ٹھیک ہے؟ 60 مسکینوں کو 2 ٹائم کا کھانا کھلائے گا اگر روزے رکھنے کی طاقت نہ رکھتا ہو تو.